अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है मेरा सारा जंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफशा आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 24। डिनर के वक्त सायरा बेगम उसे बिलखसूस बिल्कुल ही अनजान फैमिली के साथ बिठा गईं, जिनसे ज़रा देर पहले ही उसका तारुफ करवाया था। उसकी हवास बाख्तगी इस वक्त अरूज पर थी। ऐसे में ज़ोहा और अकरमा की वहाँ आमद उसके लिए किसी हद तक ढारस का सबब बनी। फरहान नामी वो शख्स जो उसके बिलमुकाबिल बैठा था खासा खुश मिजाज और खुश खुराक था। दौरान तोआम भी उसकी गुफ्तगू को ब्रेक नहीं लगा था। सवालात का एक ज़ख़ीरा था गोया उसके पास, वो बराए नाम ही खा पा रही थी। उसके सवालात और ख़ास तौर पर उसकी बोलती हुई सताइशी आंखें उसे नर्वस कर रही थीं। ताहम अकरमा की आमद से उसकी निगाहों के इर्तकाज़ में कदरे खलल वाक़े हुआ। वो दोनों पुराने वाकिफ़कार थे और कदरे बेतकल्लुफ़ भी। दुर्रे मखनून का चेहरा इस वक्त लिबास के हमरंग हुआ जा रहा था। कुछ था उसकी आंखों में। अकरमा ने उसे एक लम्हे के लिए बगौर देखा और फिर जोहा को कोई इशारा किया, जिसके नतीजे में वो बहाने से उसे वहाँ से उठा ले गई थी। ऐनी और शहरीन भी ज़रा देर बाद घर को लौट गईं। हर बार की तरह इस मर्तबा भी आंसुओं को पलकों की मुंडेरों से पीछे धकेलने में उसे सख्त दिक्कत का सामना रहा। गो के फरहान अली की नज़रों ने उसे खौफ से दो चार नहीं किया, मगर महज उसकी कुर्बत ही उसे लरसा गई थी। क्या करूं या अल्लाह, कहाँ पनाह ढूंढूं अपने लिए। तू तो बेसहारों का सहारा है, मुझे सहारा दे। तेरी इतनी बड़ी दुनिया में क्या मेरी कहीं जगह नहीं, किसी के घर में नहीं, किसी के दिल में नहीं। रहम फरमा या अल्लाह, मीमी का दिल मेरे लिए फ़राख कर दे। मुझे किसी की ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनना, किसी का घर नहीं बसाना। इस दुनिया में जितना मेरा वक्त तूने मुकर्रर किया है उसे किसी न किसी तरह गुजार दे। शिराजी विलास नाम की उस पनाहगाह से मुझे ना निकाल। रहम कर मेरे मालिक। होटल के ड्रेसिंग रूम से मुल्हिक वाशरूम से वज़ू करके बाहर निकलते ही वो सजदे में गिर गई थी। ईशा की फ़र्ज़ और वितर की रकात अदा करके वो मुख्तसिर दुआ करके उठ गई। इसी दौरान बाहर रुखसती का गलगला उठ खड़ा हुआ। उसे मालूम था कि अब उसकी ढूंढ पड़ने वाली है, इसलिए खुद ही बाहर निकल आई। दिल तो यूं भी गोया आबला बना हुआ था। रुखसती का रिक्कत आमेज़ मंजर उसके आंसुओं को रास्ता दे गया। दादी रिदा को सीने से लगाए रो रही थीं, जबकि सायरा बेगम और मुजफ्फर साहब भी आबदीदा से खड़े थे। कितने खुश नसीब हैं शिराजी अंकल कि आज अपनी तीसरी बेटी को भी बाइज़्ज़त रुखसत कर रहे हैं। और एक मेरे बाबा थे कि अपनी इकलौती बेटी के बाइस किस कदर तजलील और कर्ब का शिकार हुए। गरम गरम आंसू गोया उसके रुखसार दहका गए थे। जोहा और ज़ारा सैफ के साथ अश्कबार खड़ी थी। टेक इट ईजी, ये वक्त अमूमन हर लड़की पर आता है। रोने के बजाय अपनी कज़न की खुशियों के लिए दुआ गो रहें, ये ज़्यादा बेहतर है। उसे अपने दाएं जानिब से गहरे लहजे समेत धीमी आवाज़ में नसीहत सुनाई दी। साथ ही टिशू का पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया गया था। वो चौंक कर मतवज्जा हुई। फरहान अली नज़दीक खड़ा था। चेहरे पर कदरे शोखी लिए वो उसे देख ही रहा था। बेध्यानी में टिशू की तरफ बढ़ाया हुआ उसका हाथ लम्हे भर के लिए हवा में मौलिक रह गया। वो इस वक्त बिना मेकअप के उसके सामने खड़ी थी और ताज़ा वज़ू की ताजगी उसकी चमकदार जिल्द से अयां थी। फरहान अली की निगाहें गोया उसके चेहरे में जज्ब होने लगीं। ना पाए मानदन ना जाए रफ्तन वाला हाल था। वो मदद तलब नज़रों से इधर उधर देखने लगी, मगर सिवाय दूर खड़े इजहार साहब की चुभती हुई कटीली निगाहों के कोई उसकी तरफ मतवज्जा ना था। लेकिन अगर आप अपने फ्यूचर के लिए प्रैक्टिस करने के मूड में हैं तो फिर कैरी ऑन। इसकी गुंजाइश तो बहरहाल निकालनी ही पड़ेगी। हालांकि मैं ख़वातीन की आंसुओं से काफ़ी एलर्जिक हूँ, मगर बकौल शायर रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। फरहान अली का मुस्कुराता लहजा उसे दहशत ज़दा करने को काफ़ी था, और कुछ उसके फ़िक्रों का भी असर था। वो बावजूद ज़ब्त के अपने आंसुओं को रोक ना सकी और बमुश्किल एक्सक्यूज़ मी कहकर वहाँ से हट आई और दो निगाहों ने दूर तक उसका ताक़ुब किया। गो के उसकी निस्वानी हिस्स ने उसे मतला कर दिया था कि वह शख्स नापसंद करने के लायक नहीं। उसकी आंखों में अपने लिए एहतराम और सताइश उसकी निगाहों से मख्फी ना रहे थे। ताहम वो जानती थी कि अगर उसको दुर्रे मखनून के माजी की ज़रा सी भी भिनक लग गई तो यही आंखें उसे तहय्युर, तज़ीक और शायद तरहम से घूर कर किसी और तरफ उठ जाएंगी। यही वजह थी कि उसका दिल इस ड्रामे के क्लाइमेक्स से वाकफियत के बायस किसी खुशफहमी में मुब्तला नहीं था, और यह सोचकर परेशान था कि आखिर जो हकीकत अज़हर मिनल शम्स है, सायरा उससे सरफ़े निगाह क्यों कर रही हैं। वो यूं ही खुद में गुम सोचती रही और इस दौरान रुखसती का मरहला बखैर खूबी निबट गया तो सबने धीरे धीरे घर की राह ली। सायरा की तवज्जो जो ही उसकी जानिब हुई, उसे मेकअप धो डालने पर ठीक ठाक सुनने को मिली थी, जिस पर मुजफ्फर साहब ने ही उसकी जान बख्शी कराई।
अब बस भी करो सायरा, आखिर को पूरा दिन तो उसने तुम्हारी हदायत के मुताबिक ही गुजारा था ना। दुर्रे मखनून के लिए बीवी की इस कदर तवज्जो उनका खून बढ़ा गई थी। उसके सर पर शफकत से हाथ फेरकर उन्होंने उसे कसदन ताहिरा बानो वाली कार की तरफ भेज दिया। जानते थे कि वो सायरा के सामने रहेगी तो रास्ते भर उनके अताब का शिकार रहेगी। घर पहुंचकर उसने सीधे ऊपर की राह ली। इतने लोगों के होने के बावजूद घर यकदम खाली खाली लग रहा था। रिदा का वजूद किस कदर अहम है उसे आज अंदाज़ा हुआ। बेटी के रुखसत होने के बाद वाली उदासी और खामोशी सबको ही महसूस हुई थी। वो लिबास तब्दील करके बाहर निकली तो दादी किचन में चाय बनाती नजर आईं। आप बैठिए दादी, मैं बनाती हूँ। उसने ज़िद करके उन्हें बर्नर के पास से हटाया। इसी दौरान अकरमा भी चेंज करने के बाद कुर्ते की आस्तीनें फोल्ड करता अंदर दाखिल हुआ था। उसने देखा सिंक पर अकरमा का फेवरेट मग बिना धुले रखा है, लिहाजा उठाकर उसे धोने लगी। चाय को दम लगने में अभी थोड़ा टाइम था। हस्बे आदत ताइरे ज़हन उड़कर फरहान अली और जावियर अंसारी तक जा पहुंचा था। कुछ घंटों पहले इजहार साहब की ज़ुबान से निकलने वाले अल्फाज उसके दिमाग में उधम मचा रहे थे। उसे एहसास ही नहीं हुआ कि अपने ख्यालात में महव वो 3 बार मगध हो चुकी है। दुर्रे मखनून, अकरमा के पुकारने पर वो खुद में लौटी। जी, चौंक कर सादतमंदी से जवाब दिया था। मैं खासा सफाई पसंद हूँ मगर इतना भी नहीं। मेरा ख्याल है मेरे मग को 2 बार धोना भी काफ़ी होता, जबकि अब तो ये 3 बार धुल चुका है। सारे दिन की भाग दौड़ के बाद वो थका हुआ नजर आ रहा था, मगर चेहरे पर सजी मुस्कुराहट बहुत ताज़ा थी। हस्बे तवक्को खजालत से उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। चाय दम हो चुकी थी। उसने रुख मोड़कर कपों में उंडेलनी शुरू कर दी। चाय पीकर वो सीधा कमरे में आई थी और सोने के लिए लेट गई। थकन काफ़ी थी, लिहाजा वो जल्द ही नींद की वादियों में खो गई कि अपने इर्द गिर्द होने वाले नामानूस से शोर को सुनकर उठ बैठी। सामने वाल क्लाक पर नज़र पड़ी तो पता चला उसे सोए घंटा भी नहीं हुआ था। कमरे का दरवाज़ा खुला था और दादी मौजूद नहीं थी। नीचे से आने वाली परेशानी भरी आवाज़ें उसे गहरी नींद से जगा गईं। उसका दिल बेतरतीबी से धड़क उठा। वो बमुश्किल पैरों में चप्पलें अटकाए दुपट्टा घसीटती कमरे से निकली। नीचे से दादी के रोने की आवाज़ आ रही थी। वो किसी सैलाबी रेले की मानिंद सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई थी। कोई नागाहानी हो जाने का इल्हाम उसे परेशान कर गया। अम्मा प्लीज़ परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। मुजफ्फर साहब बहुत परेशान नज़र आ रहे हैं, मगर दादी को तसल्ली देते हुए जाने क्या सोचे जा रहे थे। वो धड़कते दिल से उतरकर लाउंज में चली आई, जहाँ अजीब सी अफरा तफरी थी। शादी वाले घर की बेतरतीबी में यह अफरा तफरी कुछ नई नहीं थी, मगर मकीनों के चेहरों से झांकती तशवीश बिल्कुल अनोखी थी उसके लिए। सोहा आप ही क्या हुआ है? सब क्यों परेशान हैं और आप कहाँ जा रही हैं? वो मतवाहिश खड़ी थी कि कमरे से बरामद होती जोहा को देखकर उसकी जानिब लपकी, जो इस वक्त कहीं जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। चेहरे से पता चल रहा था कि वो बहुत परेशान है। आसिफ का एक्सीडेंट हो गया है दुरी, चोटें बड़ी शदीद हैं और वो इस वक्त आईसीयू में है। हम सब वहीं जा रहे हैं। बड़े भारी दिल और मतवरम लहजे में जोहा ने उसे इतला पहुंचाई थी। उसने घबराकर दिल पर हाथ रख लिया। इनफैक्ट घर पहुंचकर कुछ ख़ानदानी रस्में अदा करने के बाद वो अपनी फूफो को, जिनको अमेरिका का वीज़ा आने के बायस आज रात ही फ्लाई करना था, एयरपोर्ट ड्रॉप करने गया था कि वापसी पर यह हादसा हो गया। खबर और हादसा अंदोहनाक था। शिराजी विराज में जैसे सोगवारियत उतर आई थी यकदम। चलो जोहा आओ, आइए अंकल आप भी आ जाइए। दादी को लेकर 7 भाई उस लम्हे अंदर दाखिल हुए। बउजलत बात मुकम्मल की। चलो दुरी तुम भी चलो। वो खाली उस जहन खड़ी थी जब जोहा ने उसे हाथ पकड़कर साथ लिया और यूं कुछ देर बाद वो सब लोग हॉस्पिटल में मौजूद थे। रिता उन सबको आता देखकर बेइख्तियार तड़प कर आगे बढ़ी थी और फिर माँ के गले लगकर फूट फूट कर रो दी। बस करो बेटा, अल्लाह सब ठीक करेगा, शिराजी साहब ने भारी आवाज़ में कहते हुए बेटी को तसल्ली दी, जो इस वक्त अरूसी लिबास में मलबूस थी। आसिफ के वालिदैन अरसा हुआ इंतकाल कर गए थे। फुप्पी ने पाला था उसे, जो कुछ घंटों पहले अपने बेटे के पास अमेरिका सुधार गई थी। ऐसे में उसके कुछ दोस्त और कदरे नज़दीक के चंद रिश्तेदार हॉस्पिटल आए हुए थे। वो सब खड़े रिदा को तसल्ली दे रहे थे कि इतने में डॉक्टर आता दिखाई दिया और सब उसकी तरफ लपके। हमने मिस्टर आसिफ को ट्रीटमेंट दे दिया था। उनकी टांग फ्रैक्चर और सर में भी गहरी चोटें हैं। आज की रात बहुत भारी है उन पर। दुआ करें कि सब ठीक रहे। क्या हम उन्हें देख सकते हैं डॉक्टर? रिदा ने रोते हुए पूछा था। आप? ये उसकी मिसिज़ हैं, आज ही तो शादी हुई है इनकी, आसिफ की कज़न ने मुतारफ़ करवाया। डॉक्टर के चेहरे पर हमदर्दी का तासुर उभरा। जी देख लें, मगर प्लीज़ शोर नहीं, सिर्फ 2-3 मिनट के लिए अंदर जा सकते हैं। पेशेंट को अभी होश नहीं आया है। डॉक्टर से इजाज़त मिलना थी। रिदा, जोहा और ज़ारा के साथ आगे बढ़ गई। पीछे पीछे दादी और दूसरे लोग भी थे। दुर्रे मखनून ने सबको यूं जाते देखा तो खुद भी आगे बढ़ी। आईसीयू के कॉरिडोर में अभी उसने कदम रखा ही था कि सायरा ने उसे बाजू से पकड़कर रोक लिया। तुम बाहर ही रहो, जब से आई हो मेरे घर का सुख खा गई हो तुम। पहले तुम्हारी वजह से मुजफ्फर शदीद बीमार हुए,
फिर वो लड़का ज़ावियार तुम्हें मिलने आया तो दोबारा अपनी टांगों पर घर नहीं जा सका, और अब रिदा की खुशियाँ भी खा गई तुम। सब्ज़ कदम। हल्की आवाज़ में उनके जहर में डूबे जुमले उसे गोया पत्थर कर गए। अपना घर तो ख़त्म कर ही डाला तुमने मनहूस लड़की, अब मेरे घर के पीछे पड़ी हो। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, नहीं तो मैं कुछ कर बैठूंगी। बेपनाह गम और परेशानी ने गोया उन्हें पागल सा कर दिया था। जवान बेटी अरूसी जोड़े में जिसे इस वक्त हुजला अरूसी में होना चाहिए था, बेवा हो जाने के खदशे से सहमी हुई खड़ी थी। किसी तक उनकी आवाज़ ना पहुँचे कि यहाँ रिदा के ससुराली और उनके अपने दोनों दामाद भी मौजूद थे। वो उसके बिल्कुल नज़दीक वहशतनाक अंदाज में उसका बाजू दबोचे दांत खींचकर इंतहाई तनफ़्फ़ुर से कह गई थी। दूसरों की जानिब पुश्त किए शोलाबार नज़रों से वो गोया उसको भस्म किए दे रही थी। दुर्रे मखनून का दुखी दिल इस तजलील पर जैसे धड़कना भूल गया। वो हैरत और कर्ब से उन्हें देख रही थी। झटके से उसका बाजू छोड़ते हुए सायरा ने उसे कदरे पीछे धकेला तो वो इस जिल्लत पर बमुश्किल कदम उठाती वापस पलट आई। सामने ही उसे वॉशरूम दिखाई दिया था, जिसमें दाखिल होते ही वो खुद पर काबू ना रख सकी और रो पड़ी। रिदा के दुख के साथ साथ इस दर्जे तहकीर पर उसका दिल खून के आंसू रो दिया। वो समझ सकती थी कि सायरा इस वक्त दुखी और परेशान है, मगर उनकी परेशानी के इस हादसे की वजह वो तो नहीं थी कि इस तरह उसे दुखी किया जाता। वो बीच नींद से उठ गई थी, जिसके बायस सर में दर्द तो वैसे ही हो रहा था, अब रोने से वो और बढ़ गया। कितनी ही देर उसे खुद को संभालने में लगी। मुंह धोकर जब वो बाहर निकली तो वहीं रिसेप्शन के पास रखी कुर्सी पर आ बैठी। कोई और वक्त होता तो वो इस तरह ऐसी जगह बैठने से गुरेज करती जहाँ लोगों का आना जाना लगा हो, मगर चूंकि रात का एक पहर गुजर जाने की वजह से हॉस्पिटल में रश नहीं था, वो चुपचाप एक कुर्सी पर आ बैठी थी। कुछ देर गुजरी, अकरमा उसे सामने से आता दिखाई दिया। आप यहाँ अकेली क्यों बैठी हैं? वहाँ आएँ, दादी ने बुलाया है आपको। वो मुतफक्किर सा उसके पास आकर बोला तो वो सर उठाकर उसे देखने लगी। आसिफ भाई ठीक हो जाएंगे ना? उसका इस्तफसार करने का अंदाज ऐसा था जैसे अकरमा के जवाब पर उसकी ज़िंदगी और मौत का दारोमदार हो। इंशाअल्लाह, अल्लाह रहम करने वाला है। सच? आंसू लड़ियों की सूरत में उसकी आंखों से बहने लगे थे। अकरमा उसके लहजे से टपकती परेशानी से बहुत मुतासिर हुआ। वो जैसे बेयकीनी के अंधेरे में उम्मीद का कोई जुगनू तलाश कर रही थी। कम ऑन दुर्रे मखनून, टेक इट ईजी। डॉक्टर ने कहा है कि वो बेहतर है, बस चोट लगने की वजह से बेहोशी तारी है। इंशाअल्लाह चंद घंटों तक होश आ जाएगा। या अल्लाह तेरा शुक्र है। वो दिल ही दिल में गोया सजदा रेज हुई। अकरमा अलबत्ता मुंतज़िर खड़ा था। उसकी तरफ टिश्यू बढ़ाकर बोला, बहरहाल आप आइए मेरे साथ। वो जिस काम के लिए आया था वो भूला नहीं था। दुर्रे मखनून ने कुछ सोचकर आहिस्तगी से नफ़ी में सर हिला दिया। और गुज़रे 6-7 माह में ये पहली बार था कि उसने अकरमा की किसी बात के लिए इनकार किया हो। अकरमा ने हैरत से उसकी जानिब देखा। नहीं, मैं यहाँ ठीक हूँ। उसका इनकार दो टोक और वाज़े था। अकरमा लम्हा भर के लिए चुप सा रह गया और इससे पहले कि वो कुछ कहता, दुर्रे मखनून ने दोनों हाथ उसके आगे जोड़ दिए थे। प्लीज़ मुझे फोर्स मत कीजिएगा, मैं वहाँ नहीं जाना चाहती। मल्तजियाना अंदाज और आंखों से झलकती गुजारिश। अकरमा शिराजी के चेहरे पर एकदम कोई तासुर दर आया था। आपके गुरेज की वजह जान सकता हूँ? कदरे सख्त लहजे में उसने सवाल किया था। जवाबन दुर्रे मखनून होठों के गोशे कुचलते हुए सर झुका गई। अपने गुरेज की वजह भला क्या बताती उसे? सो चुपचाप आंसू बहाने लगी। उसे चंद लम्हे लब भींच कर देखते रहने के बाद अकरमा उल्टे कदमों लौट गया था और ठीक 1.5 मिनट बाद वो पलटा तो उसके हमरा शिराजी साहब थे और उनके आगे दुर्रे मखनून की पेश ना गई और उसे आईसीयू के साथ बने कॉरिडोर में सायरा बेगम की तैक सिफ्त निगाहों के सामने आना पड़ा। रिदा की हालत भी ख़राब थी। उसका दिल चाहा कि वो रिदा के करीब जाए, मगर सायरा बेगम की आंखों से गोया चिंगारियाँ निकल रही थीं, जो उसे कदरे फासले से खड़े होने के बावजूद झुलसा रही थीं। सो वो हिम्मत ना कर सकी। दूसरे दिन वलीमा था जिसे मुलतवी किया गया। डॉक्टर्स आसिफ को 36 घंटों के बाद होश में लाने में कामयाब हो गए थे, मगर उसके सर में लगी चोट और कमर में आने वाले झटके के बाइस उसके लिए अपने जिस्म को हिलाना जुलाना नामुमकिन हो गया था। साथ ही टांग का फ्रैक्चर अपनी जगह बलाए जान था, मगर जिस अंदोहना खबर ने सबको गोया जड़ से उखाड़ डाला, ख़ास तौर पर रिदा की हालत दीदनी थी, और वो खबर थी आसिफ के नर्व्स के डैमेज होने की, जिसके बायस उसका अपनी टांगों पर दोबारा चलना गोया किसी हद तक मुमकिन होता दिखाई नहीं दे रहा था। गो के डॉक्टर्स ने तसल्लियाँ दी थीं कि फ़िज़ियोथेरेपी और अपनी विल पावर और क़ुव्वत मुदाफ़ियत के ज़रिए अगर वो चाहेगा तो कुछ माह बाद चलने के काबिल हो जाएगा, मगर इसका इम्कान महज 50% था। गिलास आधा खाली है या आधा भरा, ये तो देखने वाली निगाह पर ही मुनहसिर है कि वो जो है उस पर शाकिर होती है या जो नहीं है उसके लिए शाकी। चंद दिन पहले तक जो घर खुशियों की आमाजगाह था, आज गम और परेशानी की मकीनगाह बन गया था। रिदा को संभालना मुश्किल था। उधर आसिफ की फूफी, जिन्होंने उसे माँ बनकर पाला था और जो अपने इलाज के लिए अमेरिका रवाना हो चुकी थी,
ان کا وہاں سے واپس آنا بھی ناممکن تھا۔ وہ وہاں الگ پریشان تھیں۔ آصف کے بہن بھائی تو تھے نہیں، پھپھی کا بھی صرف ایک بیٹا تھا جس کے پاس وہ امریکہ گئی تھیں، لہٰذا یہاں اب ردا اور شیرازی فیملی ہی اس کے عزیز تھے، اور وہ آصف جو اپنی محبت کو پانے کی خوشی میں سرشار تھا، بے یار و مددگار بستر پر پڑا تھا۔ ردا اس کی محبت تھی اور اب منقوہہ بھی، جس کا گھونگھٹ اٹھانے کے ارمان لیے وہ اسے رخصت کرا کر لے گیا تھا۔ ہوش آنے پر وہ اسے سادہ لباس میں نظر آئی تو دل پر جیسے چھری چل گئی۔ ان کی شب زفاف تو اس کی بے ہوشی میں کب کی گزر چکی تھی۔ فطری طور پر اپنے ساتھ ہونے والے حادثے اور ردا کی حالت نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ دادی، سائرہ بیگم اور مظفر صاحب کا دل بیٹی کے غم پر خون کے آنسو رو رہا تھا، مگر وہ اپنے آپ کو ردا کے لیے سنبھالے ہوئے تھے۔ بہنیں بھی ہر لمحہ اس کے ساتھ رہتی تھیں، مگر وہ آصف کو دیکھ دیکھ کر اندر ہی اندر مسمار ہوئی جا رہی تھی۔ ادھر ان تمام سانحوں کا بدترین اثر در مکنون پر پڑا۔ گھر میں آنے جانے والوں کا گویا تانتا بندھ گیا تھا، جس کے باعث وہ ایک کمرے تک محدود اور محصور ہو کر رہ بھی نہیں سکتی تھی۔ سائرہ بیگم تو جیسے بالکل ٹوٹ گئی تھیں۔ ایسے میں ہر منٹ بعد در مکنون کی پکار پڑتی تھی۔ لوگوں کی موجودگی میں تو سائرہ برداشت کر جاتی، مگر جو ہی وہ انہیں اکیلے نظر آتی ان کا بے بسی سے بھرپور غصہ اس پر ہی اترتا۔ اس روز بھی یہی ہوا۔ دادی کے کہنے پر وہ کھانا گرم کر کے ردا کے کمرے میں داخل ہی ہوئی تھی کہ وہاں موجود سائرہ اس کو دیکھتے ہی آپے سے باہر ہو گئیں۔ اس منحوس کو میرے سامنے سے ہٹا دو زارا، میں اسے دیکھتی ہوں تو میرا دل جلتا ہے۔ ان کا لہجہ ہی نہیں، آنکھیں بھی آگ برسا رہی تھیں۔ وہ ٹرالی بیڈ کے قریب لاتے لاتے جیسے ششدر سی رک گئی۔ پلیز میمی، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ زارا گھبرا اٹھی۔ کیا کیا ہے در مکنون نے؟ وہ ماں کے تیور پر حیران تھی۔ کیا کیا ہے اس نے؟ تم یہ مجھ سے پوچھ رہی ہو زارا؟ انہوں نے حیرت سے بیٹی کی طرف اور پھر انتہائی تنفر سے در مکنون کو گھور کر دیکھا تو اسے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ اترتی محسوس ہوئی۔ ارے یہی تو وہ سبز قدم ہے جو اپنے ماں باپ کو کھا کر اب میرا گھر برباد کرنے آئی ہے۔ جب سے آئی ہے کوئی نہ کوئی پریشانی اس گھر پر مسلط ہو رہی ہے۔ مظفر کی بیماری اس کی دین ہے۔ میرا سکون ختم ہو گیا ہے اس کے آنے سے۔ جس کے ساتھ 2 بول پڑھا کر رخصت کرنے کا ارادہ کیا وہ بھی اس کی نحوست کے باعث ہاسپٹل جا پہنچا، اور اب یہ میری بیٹی کی خوشیاں بھی برباد کرنے کے در پہ ہے۔ سائرہ اپنے آپ میں نہیں رہی تھی، جو منہ میں آیا بکے جا رہی تھی۔ در مکنون سمیت ان کی بیٹیاں بھی اپنی کوالیفائڈ ماں کو بنظر حیرت تکنے لگیں۔ میمی پلیز ٹیک اٹ ایزی، آپ پرسکون ہو جائیں۔ زارا نے معذرت خواہانہ نگاہ در مکنون پر ڈالی اور ماں کے قریب چلی آئی۔ ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر انہیں پرسکون رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے وہ بہت متحیر تھی۔ ماں کا یہ روپ بہت حیران کن تھا اس کے لیے۔ کیسے ہو جاؤں پرسکون؟ جس دن سے یہ سیاہ بخت میرے گھر آئی ہے میرا سکون اور سکھ سب لٹ گیا ہے۔ سائرہ کی آنکھوں سے گویا آگ کی لپیٹیں نکل رہی تھیں۔ در مکنون کو اپنے ارد گرد گویا کوئی الاؤ بھڑکتا محسوس ہوا۔ اس کا کاٹو تو بدن میں لہو نہیں والا حال تھا۔ وہ یوں جامد کھڑی انہیں کرب اور استجاب سے دیکھ رہی تھی جیسے کسی جادوگر نے کوئی اسم پڑھ کر اپنے سنگی مجسمے میں تبدیل کر دیا ہو۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے منحوس لڑکی، دور ہو جاؤ میری نظر سے۔ یکدم وہ اس طرح بھڑکیں جیسے آتش فشاں پھٹ گیا ہو۔ میمی پلیز آپ کول ہو جائیں۔ زارا نے پھر سے ماں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر انہیں ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی اور پھر در مکنون کو پشیمانی سے دیکھتے ہوئے جانے کا اشارہ کیا تو وہ یوں کمرے سے نکلی جیسے کسی کو جہنم سے اس نے رہائی ملی ہو، مگر جو ذلت اور تذلیل کا دوزخ تھا اس سے نہ جانے اسے کب آزادی ملنا تھی۔ کون جانے ملنا تھی بھی کہ نہیں۔ اس لمحے اس نے شدت سے جو چیز طلب کی وہ تھی موت۔ اینی کے ذریعے اسے زارا بھابھی کے خاندان میں ہونے والے حادثے کی خبر مل گئی تھی۔ آغا جان بھی لاہور جانے سے پہلے ہاسپٹل جا کر آصف کی عیادت کر آئے تھے۔ اینی نے اسے بھی کھینچا مگر اس بار وہ ٹس سے مس نہ ہوا، اور یوں اینی آغا جان کے ساتھ لاہور فلائی کر گئی۔ جاتے جاتے وہ اسے لاہور آنے کے لیے ہر ممکن طور پر منا چکے تھے، مگر اس کا دل جیسے پتھر ہو گیا تھا۔ یوں بھی جب اسے علم ہوا تھا کہ در مکنون اسی شہر کی ہواؤں میں سانس لے رہی ہے، وہ خود کو گویا یہاں محصور پاتا تھا، اور یہ وہ حصار تھا جسے وہ توڑنا چاہتا بھی نہیں تھا۔ شہرین اس دن کے بعد ایک بار بھی اسے ملنے نہیں آئی۔ وہ سمجھ سکتا تھا کہ اس روز والے اس کے ناگوار رویے نے یقیناً شہرین کو بددل کیا ہے۔ وہ اسے اس کے رد عمل میں حق بجانب سمجھ رہا تھا کہ اچانک ایک دن وہ نازل ہوئی۔ وہ آفس کے بعد سوئمنگ کے لیے چلا گیا تھا، واپس آیا تو باہر لان میں وہ اسے آسماں کے ساتھ چائے پیتے ہوئے گپے لگاتی مل گئی۔ کیا حال ہیں؟ کہاں گم تھیں؟ وہ اس کے مقابل کرسی پر براجمان ہوتے ہوئے بلا ارادہ سوال کر گیا تھا۔ جواباً چائے کا سپ لیتے ہوئے شہرین کی آنکھیں مسکرانے لگیں۔ زہ نصیب کہ ہز ہائنس نے کنیز کی کمی کو محسوس کیا۔ وہ کورنچ بجا لائی۔ فضول مت بولا کرو، زاویہ نے سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا تھا۔
बजाय इरशाद फरमाया। वो फिदवियाना अंदाज में बोली तो ज़ावियार ने बगौर उसे देखा, जिसके बज़ाहिर मुस्कुराते चेहरे पर सजी आंखों में अजनबी से सवालात थे। ये इस्तफसार उसने उस रोज़ उन्हें शिराजी फैमिली के फंक्शन के लिए ड्रॉप करने के बाद भी उसकी आंखों में देखे थे। तुम कॉफ़ी पियोगे ज़वी? आसमा ने पूछा तो वो सर हिला गया। ओके, मैं बना लाती हूँ, तुम लोग बैठो। वो कहकर अंदर की जानिब बढ़ गई तो उन दोनों के माबैन ज़रा देर के लिए खामोशी छा गई, जिसे शहरीन ने तोड़ा। ज़वी, तुमको ज़ारा भाभी की सिस्टर के साथ होने वाली ट्रेजिडी का पता चला? बज़ाहिर सरसरी लहजे में सवाल करती शहरीन की निगाहें बड़ी गहरी थीं। ज़ावियार ने भवें उचकाकर उसे देखा। हाँ, उसके अंदाज में कदरे रूखापन था। तुमने विज़िट किया उनके ब्रदर इन लॉ को हॉस्पिटल? नहीं। क्यों? क्या मतलब क्यों? क्या मेरा विज़िट करना ज़रूरी है? आगा जान और तुम सब लोग मिलकर आ तो गए हो, तो फिर मेरे ना जाने से भला क्या फ़र्क पड़ेगा? उसकी छल्लाहट अरूज पर थी। तल्खी से बोला तो शहरीन ने तासुफ भरी नज़रों से उसे देखा। बहुत अफसोस की बात है ज़वी, जब तुम हॉस्पिटलाइज्ड थे तो ज़ारा भाभी की फैमिली से कितनी ही बार वो लोग तुम्हारी अयादत को आए और तुम हो के एक बार भी जाने को तैयार नहीं। शहरीन ने हस्बे साबिक और हस्बे आदत उसे लताड़ा था। वो जिस बिस सा रह गई हम में से किसी के जाने की बात तो फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन उन लोगों ने तुम्हें विज़िट किया था, मुझे या आगा जान को नहीं। और ना ही ये कोई फ़र्ज़ कफ़ाया है कि किसी एक के करने से अदा हो जाएगा। तुम्हें चाहिए कि तुम पर्सनली वहाँ जाओ और शिराजी अंकल को दिलासा दो। वो लोग इस वक्त सख्त तकलीफ़ में हैं। कभी कभी इंसान को अपनी ज़ात से बालातर होकर भी सोचना चाहिए ज़वी। आखिरी फ़िक्रा उसने बड़ी मानी ख़ैज़ लहजे में कहा था। ज़ावियार के चेहरे पर तनाव आ रुका। क्या मतलब है तुम्हारा अपनी ज़ात से? इस सारे मामले में मेरी ज़ात बीच में कहाँ से आ गई? उसके अंदाज से नागवारियत का इजहार हो रहा था। शहरीन ने हल्की सी मुस्कुराहट समेत उसे देखा। कहने की बात थी सो कह दी, अब तशरीह कराने मत बैठो। वो शहरीन ही क्या जो हाथ आ जाए। ज़ावियार ने घूर कर उसे देखा। अच्छा खैर, जाने दो इस बात को और ये बताओ कि आखिर दुर्रे मखनून तुमसे इस कदर डरती क्यों है? जहाँ तक मुझे याद है लाहौर में तो मैंने कभी ये महसूस नहीं किया कि वह तुम्हें देखकर सहम गई हो, जबकि यहाँ कराची में उस रोज़ वो तुम्हारी उससे गालिबन दूसरी मुलाकात थी। पहली में तो वो डायरेक्ट बेहोश ही हो गई थी और लास्ट वीक भी तुम्हें देखने के बाद मेरी तशखीस के मुताबिक उसका नर्वस ब्रेकडाउन होते होते बचा था। पाई दा वे मसला क्या है? कुर्सी नज़दीक करते हुए इस बार उसने बड़ी संजीदगी से सवाल किया था। ज़ावियार उस डायरेक्ट सवाल के लिए तैयार नहीं था। माथे पर बल डालकर उसे देखने लगा। ये सवाल अगर तुम उन मौसूफ़ा से खुद ही कर लेती तो ज़्यादा बेहतर होता। दिल में चोर था जिसे छुपाने के लिए उसने कसरन लापरवाही का इजहार किया, वो भी कदरे गुस्से में। शहरीन ने गहरी सांस भरकर उसे देखा। किया था, मगर वो यूं हवास बागता हुई जैसे कोई जिन देख लिया हो उसने, हालांकि वो ऐसी कभी नहीं थी। तो तुम्हें क्या टेंशन है? होगा उसका कोई मसला। दुनिया में हज़ारों तरह के लोग हैं और उनके लाखों मसाइल। तुम बस अपने काम से काम रखो, दूसरों के प्रॉब्लम्स वो जाने। उसने सख्त लहजे में गोया उसे डांटा, जिस पर शहरीन ने उसे मलामती नज़रों से घूरा। तुम इंतहाई बेहिस इंसान हो ज़वी। वो दुर्रे मखनून कोई गैर नहीं। शी इज़ जस्ट लाइक माई सिस्टर। एनी जैसी लगती है वो मुझे। और उसकी मामा सोफिया आंटी, उफ़ किस कदर स्वीट थी वो। बिल्कुल मामा की तरह परवाह करती थी वो मेरी। आज वो दुनिया में नहीं। पता नहीं उनके बगैर कैसे ज़िंदा है दुर्रे मखनून। तुम्हें शायद पता नहीं कितने बड़े हादसे से गुजरी है वो। दुख और तासुफ शहरीन के चेहरे से आया था। ज़ावियार का सर झुक गया। कितनी प्यारी लड़की है वो, तुमने क्यों इनकार किया उसके लिए? क्यों ज़वी? आज अचानक शहरीन कासाए सवाल लिए उसके सामने आ धमकी थी। ज़ावियार के अंदर जैसे शर्मिंदगी और पशेमानी का जवार भाटा उठने लगा, जिसे छुपाने के लिए उसे हमेशा की तरह गैज़ो गज़ब की रिदा ओढ़ ली। दिस इज़ नन ऑफ योर बिजनेस। तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं मेरे मामले में बोलने की, कोई हक नहीं मुझसे सवाल करने का, और ना ही मैं तुम्हें जवाब देने का पाबंद हूँ। डू यू गेट दैट? खश्म की नज़रों से उसने घूर कर उसे गोया वार्निंग दी थी, जिस पर वह तिलमिलाकर कुर्सी से उठ खड़ी हुई। स्टॉप इट ज़वी। आखिर तुम क्यों नहीं समझते कि तुम्हारा मामला सिर्फ तुम्हारा नहीं, इसमें कहीं ना कहीं मैं भी इन्वॉल्व्ड हूँ। संजीदा लहजा और मुतफक्किर चेहरा। शहरीन गोया उसे जाने का रास्ता देने को तैयार नहीं थी। यकीनन वो आज कुछ सोच कर ही आई थी। यही वजह थी कि आज ज़ावियार के सख्त तेवर भी उसे नर्वस ना कर सके थे। चंद सानियों के लिए वो जैसे चुप सा रह गया। टेक एनी स्टेप ज़वी। मैं इस तरह मम्मा और पापा को वेटिंग रूम में बैठा नहीं देख सकती। ना चाहते हुए भी उनके लिए तकलीफ़ का सबब बन रही हूँ मैं। तुम्हारा इस तरह ला ताल्लुक़ होकर बैठ जाना मसले का हल नहीं। तुम मेरे साथ ज़िंदगी का सफ़र तय करना नहीं चाहते, सो एम आई। मैं भी तुम्हारे नफ्स पर सवार होना पसंद नहीं करूँगी,
لہٰذا فیس کرو، سامنا کرو، ہمیشہ کی طرح فرار کا راستہ نہیں اپناؤ۔ میں بس اتنا جانتی ہوں کہ میرے فرمانبردار پیرنٹس آغا جان کے فیصلے کے باعث سالوں سر جھکا کر انتظار کر سکتے ہیں، لیکن میں نہیں۔ نہ میں ماما پاپا کو اس طرح پریشان دیکھ سکتی ہوں، نہ تمہارے فیصلے پر ٹکی اپنی زندگی کو ایسے ضائع کر سکتی ہوں۔ نبات اللہ لہجہ قطعیت سے بھرپور انداز زاویہ انصاری کو آج ورطۂ حیرت میں ڈال دیا تھا شہرین مرزا نے۔ لہٰذا میرے خیال میں تمہیں اب اپنا پارٹنر ڈھونڈ لینا چاہیے۔ ابھی مامی بھی یہی بات کر رہی تھی۔ انہیں درِ مکنون بہت اچھی لگی ہے، مگر تمہارے انکار کے باعث وہ مجبوراً چپ ہو گئی ہیں۔ تم ان لائنز پر ایک بار پھر سوچو زوی۔ مجھے امید ہے آغا جان بھی مان جائیں گے۔ آخر کو ہماری فیملی کتنے سالوں سے جانتی ہے صوفیہ آنٹی اور زاہد انکل کو۔ آغا جان کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا اور نہ ہی شہریار ماموں کو۔ زاویہ کو اپنی جانب بنا کوئی تاثر دیے دیکھتے رہنے کے باعث وہ ذرا توقف سے پھر بولنے لگی تھی۔ یوں بھی درِ مکنون اب بالکل اکیلی رہ گئی ہے۔ میں نے تو مامی سے کہا ہے کہ اگر تم نہ مانو تو وہ مہران کے ساتھ رشتہ طے کر دیں اس کا۔ سوچ لو، ابھی وقت ہے تمہارے پاس۔ گہری نظریں زاویہ سے کچھ کہہ رہی تھیں، مگر اس وقت وہ کچھ بھی سمجھنے کی کیفیت میں نہیں تھا۔ درِ مکنون کا ذکر اور شہرین کے لہجے سے چھلکتی معنی خیزی اس کے استفسار زاویہ انصاری کو جیسے گنگ کر گئے تھے۔ خاص طور پر اس کے لبوں سے ادا ہونے والے آخری فقرے زاویہ کی ذات میں جیسے تہلکہ مچا گئے تھے۔ مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، شہرین اس کی خود فراموشی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں سے جا چکی تھی۔ کار سٹارٹ ہونے کی آواز پر وہ جیسے خیالوں کی دنیا سے باہر نکلا تھا۔ شہرین ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی مشاقی سے کار کو ریورس کر کے گیٹ سے باہر نکل رہی تھی۔ جاتے جاتے بس یوں ہی اس نے زاویہ کی طرف نظر اٹھائی تھی اور نہ جانے زاویہ کو ایسا کیوں لگا کہ شہرین کی آنکھوں میں نمی تھی۔ کیا واقعی یہ شہرین تھی؟ کیا وہ رو رہی تھی؟ مگر کیوں؟ اس نے خود سے کئی سوال ایک ساتھ کر ڈالے اور اچانک اسے احساس ہوا۔ اس کی آنکھوں میں دھندلاہٹ اترنے لگی ہے۔ بائیں پہلو میں احساس بے بسی سے درد تیرتا محسوس ہو رہا تھا، مگر ستم ظریفی یہ تھی کہ وہ اس درد کا اظہار بھی نہیں کر سکتا تھا، نہ ہی کسی کو دل چیر کر دکھا سکتا تھا۔ وہ خالی و ذہن اٹھ کر اندر جانے لگا تھا کہ کافی کے ساتھ ریفریشمنٹ کی کچھ لوازمات سے بھری ٹرالی دھکیلتی آسماں باہر نکلی۔ ارے تم کہاں جا رہے ہو؟ اور یہ شہری کدھر گئی؟ وہ واپس چلی گئی۔ واپس چلی گئی؟ تم نے پھر سے اسے کچھ کہا ہوگا، ہے نا؟ ناراض کر دیا ہے نا اس کو؟ وہ اسے خفگی سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ جواباً اس نے خاموشی سے ٹرالی میں دھرا کافی کا مگ اٹھایا اور چپ چاپ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ شہرین کی کہی گئی ہر بات سے بڑھ کر درِ مکنون کا نام مہران کے ساتھ لیا جانا اسے جیسے اندر سے ادھیڑ رہا تھا۔ تیرا نام کسی اجنبی کے لب پہ تھا، ذرا سی بات تھی دل کو مگر لگی ہے بہت۔ شیرازی ولاس میں یکدم سوگواریت اور پریشانی نے ڈیرے ڈال لیے تھے۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ ابھی کچھ ہفتوں پہلے یہاں خوشی اور مسرتوں کا راج تھا۔ آصف کی پنڈلی کی ہڈی کا آپریشن کرنا پڑا تھا، جس کے باعث سب بہت پریشان رہے، مگر ڈاکٹرز نے بہت امید دلائی تھی اور علاج میں کوئی کسر نہیں رکھی جا رہی تھی۔ گزرتے وقت کے ساتھ اس کے بقیہ زخم بھی منتمل ہو گئے تھے۔ اظہار صاحب زیادہ لمبے عرصے کے لیے رک نہیں سکتے تھے، لہٰذا انہوں نے جانے کا قصد کیا۔ سارا بھی بہن کو ماں کو اس طرح چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی، مگر مجبوری تھی، بچوں کی پڑھائی کا بھی مسئلہ تھا۔ چنانچہ بھاری دل سے رکھتے سفر باندھا۔ شارجہ واپس جانے سے پہلے 2 دن کے لیے لاہور آغا جان کے پاس جانے کا ارادہ تھا۔ اکرما نے ان سب کی سیٹیں ریزرو کروائی تھیں اور ٹکٹ کنفرم کروا کر اسے انسٹی ٹیوٹ سے سیدھا ہاسپٹل ہی آنا تھا۔ زہرا بما فیملی آصف سے ملنے وہاں جا رہی تھی۔ اکرما کو بھی وہیں آنے کا کہہ رکھا تھا۔ جس وقت وہ ہاسپٹل پہنچا، گویا پورا شیرازی ولاس وہاں موجود تھا، حتیٰ کہ دادی بھی ساتھ آئی ہوئی تھی۔ لے آئے بیٹا ٹکٹ؟ دادی اسے کوریڈور میں ہی مل گئی تھی۔ جی دادی، لاہور کی ٹکٹیں لے آیا ہوں اور شارجہ کی بھی کنفرم کروا دی ہیں۔ اظہار بھائی کہاں ہے؟ میں ذرا انہیں یہ ٹکٹیں پکڑا دوں۔ اس کی متلاشی نظریں آصف کے کمرے میں اظہار صاحب کو ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ کوئی گھنٹہ ہوا کہیں گئے ہیں؟ کہاں؟ اس نے بے ساختہ سوال کیا، ساتھ ہی رسٹ واچ پر نظر دوڑائی۔ ان کی فلائٹ میں کم ہی ٹائم رہ گیا تھا۔ پتہ نہیں، کہہ رہے تھے کہ ضروری کام ہے کسی کے پاس۔ کون سا ضروری کام؟ اس وقت ٹکٹ سب سے ضروری تھی اور وہ کام تو میں کر آیا ہوں۔ اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ پتہ نہیں بیٹا، مگر اب تو آتے ہی ہوں گے اظہار میاں، آدھے گھنٹے کا کہہ کر گئے تھے۔ زارا کہاں ہے؟ وہ اندر ہے۔ وہ اکیلے گئے ہیں؟ وہ متردد سا سوال کیے جا رہا تھا۔ ہاں بیٹا، بچے ساتھ جانے کی ضد کر رہے تھے مگر انہوں نے منع کر دیا تھا۔ پر تم اتنے پریشان کیوں ہو اکرما؟ دادی اس کے چہرے پر پھیلتی تشویش دیکھ کر پریشان ہو گئی تھیں۔ اسے خود پر کنٹرول کرنا ہی پڑا۔ اظہار صاحب کہاں جا سکتے ہیں اس وقت؟ اس کا دماغ گویا کوئی الارم بجا رہا تھا۔ چھٹی حس اسے کسی متوقع حادثے کی خبر دے رہی تھی۔
मैं परेशान नहीं हूँ दादी, सोच रहा हूँ कि कहीं ये लोग लेट ना हो जाएं। फ़्लाइट मिस भी हो सकती है। इजहार भाई को इस वक्त कहीं जाना नहीं चाहिए था। कराची की ट्रैफिक का आपको पता है, इंसान कहीं भी स्टक हो जाता है। उसने किसी ख्याल से निकलकर दादी को तसल्ली दी और फिर कमरे में दाखिल होकर उसकी निगाहों ने सबसे पहले दुर्रे मखनून को ढूंढा था। दुर्रे मखनून कहाँ है? सलाम दुआ से फारिग होते ही उसने आहिस्तगी से जोहा से पूछा, जो आसिफ के बेड के पास पड़े सोफे पर बैठी थी। कमरे में मसनूई खुशगपियाँ चल रही थीं। दिल सबके उदास थे, मगर आसिफ के सामने सब हंसते मुस्कुराते रहते थे। वो घर पर है, बहुत कहा था साथ चलो मगर मानी नहीं। डैम इट, अकरमा का चेहरा इंतहाई दर्जे की तशवीश का इजहार कर रहा था। क्या हुआ, सब खैरियत है? जोहा ने भी हल्की आवाज़ में इस्तफसार किया। फौरी तौर पर वो कोई जवाब नहीं दे सका और लब भींचकर सोचने लगा। फिर एकदम जैसे किसी फैसले पर पहुंचकर जोहा से सवाल किया, जोहा मेरे साथ चल सकती हो? कहाँ? घर? हाँ मगर क्यों? वो दोनों हल्की आवाज़ में बात कर रहे थे। जोहा ने हैरत और तफक्कुर भरी आंखों से उसे देखा। इनफैक्ट मेरा एक कोलीग आ रहा है घर पर आधे घंटे में, उसके साथ उसकी मिसेस भी होंगी, इसलिए प्लीज़ तुम मेरे साथ चलो, मगर टाइम नहीं है, फ़ौरन उठो। वो हथेली पर सरसों जमा रहा था। जोहा हड़बड़ाकर उठ खड़ी हुई। फिर अकरमा को ज़ारा और बच्चों से अलविदा कहने में कोई 3-4 मिनट लग गए। इस दौरान जोहा मिमी और दादी को बताकर उसके साथ निकल आई। वो जितनी तेज़ रफ्तारी से ड्राइव कर सकता था करके घर पहुंचा तो वॉचमैन के गेट खोलते ही अंदर की तरफ लपका। जोहा ने बड़ी हैरत से उसे इस तरह अंदर की जानिब बढ़ता देखा था। वो भी उसके पीछे पीछे अंदर आई थी। नीचे लाउंज खाली पड़ा था। अकरमा ने दुर्रे मखनून को आवाज़ दे डाली, मगर जवाब नदारद था। दोपहर में इस टाइम अमूमन घर में काम करने वाले नौकर भी शिराजी विलास के अकब में बने क्वार्टर्स में चले जाते थे, जिन्हें कुछ अरसा हुआ दोबारा खुलवा लिया गया था, वरना 3 साल से दुर्रे मखनून की बदौलत वहाँ के मकीन तो कब के सुधार चुके थे। शायद सो रही है वो, तुम्हें चाय पीनी है तो मैं बना देती हूँ। सोए हुए सनी को वहीं सोफे पर लिटाते हुए जोहा ने कहा था, जिसे अनसुनी करते हुए वो ऊपर की जानिब बढ़ा। मगर सीढ़ियों पर जिस चीज़ ने उसकी तवज्जो को जकड़ लिया वो था सब्ज़ काही रंग का दुपट्टा, जो कि 2-3 सीढ़ियों पर कुछ इस तरह बिखरा पड़ा था जैसे किसी के खींचने के बायस शानों से गिरा हो। अकरमा के दिल की धड़कन उस लम्हे कुछ तेज़ हुई। वो 3-4 सीढ़ियाँ फलांग कर जिस वक्त ऊपर आया, दादी के कमरे के पास दुर्रे मखनून की एक चप्पल और कुछ टूटी हुई चूड़ियों का कांच बिखरा दिखाई दिया। सब्ज़ काही रंग का दुपट्टा भी दुर्रे मखनून का था और अब ये चूड़ियाँ और चप्पल भी। कोई और वक्त होता तो शायद वो इतनी गहराई से चीज़ों का मुशाहिदा नहीं करता, मगर इस लम्हे उसका दिल जैसे किसी नागहानी, किसी अनहोनी का पता दे रहा था। उसने बेताबी से बढ़कर दादी के कमरे का दरवाज़ा बजा डाला। इस दौरान जोहा भी वहाँ ऊपर आ गई थी। उसे अकरमा का अंदाज़ हैरान किए दे रहा था। कहाँ तो वो घर आने के लिए उतावला था कि उसके कोलीग को कुछ ही देर में पहुँच जाना था, और कहाँ सब कुछ भुलाए वो ऊपर आ गया था। क्या हुआ? उसे कई बार दस्तक देता देखकर वो बोल पड़ी। दुर्रे मखनून दरवाज़ा नहीं खोल रही, तुम आवाज़ दो जोहा। उसने बहुत फिक्रमंदी से पलटकर जवाब दिया तो जोहा मुतहैयर सी आगे बढ़ आई, और फिर वो दोनों कई मिनटों तक दरवाज़ा खटखटाते रहे, आवाज़ें देते रहे, मगर दुर्रे मखनून को दरवाज़ा खोलना था ना उसने खोला। अकरमा क्वार्टर जाकर नौकरों से भी पूछ आया। उनके मुताबिक भी दुर्रे मखनून घर पर ही थी। ताहिरा आंटी और फारीना से भी कांटेक्ट किया तो पता चला वो कहीं इनवाइटेड हैं, इसलिए घर पर ना मिली। मेरा ख्याल है दरवाज़ा खोलना चाहिए। मास्टर की कहाँ है घर की? वो पलटकर ऊपर आया तो देखा जोहा बहुत परेशान सी दरवाज़ा पीटे जा रही थी। मिमी के कमरे में होती हैं, तुम रुको मैं लाती हूँ, फिक्रमंदी से कहते हुए जोहा ने नीचे की राह ली। ज़रा देर बाद ही वो चाबी समेत हाजिर थी, और दरवाज़ा खोलने पर जो मंजर देखा उसने दोनों को वहशत ज़दा कर दिया। दुर्रे मखनून कमरे के इंतहाई सिरे पर दीवार के करीब ज़मीन पर औंधे मुँह बेहोश पड़ी थी। पता नहीं ये शहरीन की मलामत का असर था या कोई और बात। वो आसिफ की खैरियत दरियाफ्त करने ना चाहते हुए भी हॉस्पिटल आ गया था। रास्ते से बुके खरीदते हुए उसके दिलो दिमाग में जंग चल रही थी कि आया उसे शिराजी फैमिली का दुख बांटने जाना भी चाहिए या नहीं। जिन दिनों वो खुद हॉस्पिटल में एडमिट था, वहाँ से तकरीबन सभी आए थे और यकीनन उसे पहचान भी चुके थे। वही तो था जिसने उनकी बेटी दुर्रे मखनून के लिए इनकार किया था, मगर फिर भी सबका रवैया किस कदर महज़िब और हमदर्दाना था। लिहाजा उसने खुद को समझा बुझाकर यहाँ आने पर आमादा किया। गो के दोपहर का वक्त था, मगर कमरे में सिवाय आसिफ के उसे कोई नज़र नहीं आया। दोनों एक दूसरे से वाकिफ़ नहीं थे, लिहाजा तारुफ कराते हुए मुसाफा किया। उसे लम्हे भर के लिए पछतावा हुआ कि आने से पहले किसी को इन्फॉर्म ही कर देता। फिर ख्याल आया कि अच्छा ही हुआ किसी से सामना नहीं हुआ। ख़ास तौर पर वो सायरा शिराजी को फेस करना चाहता भी नहीं था। आसिफ का मिजाज दोस्ताना था, लिहाजा ज़्यादा देर खामोश ना बैठ सका और दोनों के माबैन गुफ्तगू शुरू हो गई। 15 मिनट तक जब कोई नहीं आया तो उसने खुद ही सवाल कर लिया,
شرازی انکل یا ان کی فیملی میں سے کوئی نہیں ہے آپ کے پاس؟ کہاں ہیں وہ لوگ؟ انفیکٹ ردا کی کزن در مکنون کی کل اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، وہ بھی اسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے۔ سب لوگ بہت پریشان ہیں، اس لیے ابھی ڈاکٹرز کے بلانے پر ان کے پاس گئے ہیں۔ آصف نے بتایا تو اسے اپنے دل کی دھڑکن رکتی محسوس ہوئی۔ یہاں آتے ہوئے در مکنون کا خیال اس کی سوچ کو بار بار جکڑ لیتا تھا، مگر یہاں آ کر اس کے بارے میں یہ خبر سننے کو ملے گی وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ بہت ضبط کے ساتھ اس نے بظاہر رسانیت سے رسمن پوچھا تھا، مگر یہ اس کا دل ہی جانتا تھا کہ اس لمحے دل پر جیسے چھری سی چل گئی تھی۔ غالباً فوڈ پوائزن ہو گیا ہے، کل سے ICU میں ہے وہ۔ آصف خود پلاسٹر میں جکڑا ہوا تھا مگر در مکنون کے لیے ہمدردی سے بولا، ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ اس نے خود کو سرد پڑتا محسوس کیا اس لمحے۔ پتہ نہیں، آج یہ لوگ میٹنگ کے لیے گئے ہیں، آئیں گے تو پتہ چلے گا۔ آصف نے لا علمی کا اظہار کیا تو وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اجازت طلب کی۔ ارے کچھ دیر تو رکیں، انکل لوگ آتے ہی ہوں گے۔ کوئی بات نہیں، ان سے پھر ملاقات ہو جائے گی، آپ میری طرف سے سلام کہہ دیجیے گا۔ رسٹ واچ پر نظر دوڑاتے ہوئے اس نے معتدل لہجے میں کہا اور مسکرا دیا۔ انفیکٹ اس وقت کہیں پہنچنا ہے مجھے، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ وہ آصف کو مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر مصافحہ کر کے باہر نکل آیا۔ کوریڈور میں ہی اسے ڈاکٹر گوہر مل گئے۔ یہ آسما کے قریبی جاننے والوں میں سے تھے۔ وہ غائب دماغی سے کچھ سوچتا جا رہا تھا کہ ان پر نظر پڑتے ہی بلا ارادہ ان کی طرف بڑھتا چلا آیا۔ سلام دعا کے بعد اس نے بلا تمہید در مکنون کے متعلق پوچھ ڈالا۔ وہ اس وقت ICU کی طرف سے ہی راؤنڈ لگا کر آئے تھے۔ انہوں نے قدرے حیرت سے اس کی طرف دیکھا تو اسے کہنا ہی پڑا، وہ میری شناسا ہیں، انفیکٹ میری سسٹر کی بیسٹ فرینڈ ہیں اور ہماری نیبر بھی تھیں۔ گہری سانس بھر کر اس نے اپنا تعلق بتایا تو ڈاکٹر گوہر نے اسے تفصیل سے آگاہ کیا۔ سویئر نروس بریک ڈاؤن ہے، حالت خاصی نازک ہے۔ اسے اندازہ تھا کہ آصف نے اسے صحیح بات نہیں بتائی ہے۔ اب یا تو وہ خود لا علم تھا یا شاید اسے منع کیا گیا تھا۔ کچھ بھی تھا، یہ اطلاع اسے اپنے اعصاب کے لیے کسی بم دھماکے سے کم نہ لگی۔ وجہ کیا ہو سکتی ہے اس کی؟ اس نے شکستہ لہجے میں یوں دریافت کیا جیسے در مکنون کی اس حالت کا ذمہ دار وہ خود ہو۔ انتہائی درجے کا خوف، کوئی بری خبر یا پھر کوئی شدید صدمہ؟ وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے ینگ مین، باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ سو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ اس کا شانہ تھپ تھپاتے ہوئے انہوں نے گویا ہمت بندھائی تھی، مگر وہ بس خالی خالی نظروں سے انہیں جاتا دیکھتا نہ جانے کتنی دیر وہیں کھڑا رہا، اور جب خود میں لوٹا تو جیسے شکست و ریخت سے اس کے کندھے شل تھے۔ آسما لاج کے راستے پر گاڑی ڈالتے ہوئے اس کے ذہن میں مہران اور در مکنون دونوں گڈمڈ ہوئے جا رہے تھے۔ وہ کتنی ہی دیر سے لان ٹیبل پر رکھی اس چھوٹی سی چیز کو تکے جا رہا تھا جسے وہ بہت اچھی طرح پہچانتا تھا۔ چھوٹی سی گولڈن پسٹل کی شکل میں ڈھلا دھات کا یہ ٹکڑا در حقیقت ایک لائٹر تھا جو کہ گولڈ پلیٹڈ تھا، اور اس کے دستے پر لگے نگینے اسے انتہائی خوبصورت بناتے تھے۔ یہ لائٹر اظہار صاحب کا فیورٹ ترین تھا اور انہیں ان کے کسی عرب دوست سے تحفتاً ملا تھا۔ کوئی گھنٹہ بھر پہلے جب وہ ہاسپٹل سے لوٹا تو یہ اسے واچ مین نے لا کر دیا تھا، اور اس کے بیان کے مطابق یہ لائٹر اسے کل گیٹ کے پاس گرا نظر آیا تھا۔ کل ہمیشہ کی طرح وہ عصر کی نماز پڑھنے اپنے کوارٹر میں گیا تھا، اور جب واپس آیا تو ادھ کھلے گیٹ کے پاس گرے اس گولڈن لائٹر نے اسے متوجہ کر لیا تھا۔ اکرما کو اچھی طرح یاد تھا کہ کل دوپہر لنچ ٹیبل پر زارا نے اظہار صاحب کو یہ لائٹر دیتے ہوئے تاکید کی تھی کہ پھر سے اس کو ادھر ادھر رکھ کر بھول نہ جائیں۔ پھر اس کے بعد وہ سب اکرما کے ساتھ ہی گھر سے نکلے تھے۔ راستے میں بھی کار کے اندر اظہار صاحب نے اسموکنگ کا شغل کیا تھا، اور اس وقت بھی یہی لائٹر ان کے پاس موجود تھا۔ پھر یہ واپس یہاں شرازی ولاس کے گیٹ تک کیسے آیا؟ زارا اور ان کا ارادہ ہاسپٹل سے ڈائریکٹ ایئرپورٹ جانے کا تھا۔ اکرما انہیں وہاں ڈراپ کر کے ٹکٹس کے لیے چلا گیا تھا، اور اب وہ بیٹھا گہری سوچ میں غرق تھا۔ بات بہت مشکل نہیں تھی اور نہ ہی یہ کوئی معمہ تھا کہ وہ اسے حل نہ کر سکتا ہو۔ جو وہ سوچتا جا رہا تھا تو اس کے ماتھے کی رگیں تن رہی تھیں۔ اظہار صاحب کا کل ہاسپٹل سے غائب ہونا، شرازی ولاس میں در مکنون کا یوں بے ہوش ہو جانا، اس کی ٹوٹی چوڑیاں، اور اب اظہار صاحب کا یہ لائٹر، وہ ساری کڑیاں ملاتا جا رہا تھا۔ اس کے بدترین خدشات حقیقت کا روپ دھارے سامنے چلے آئے تھے۔ اس نے خود کو انتہائی بے بس محسوس کیا۔ اس کے ہوتے ہوئے اور شرازی ولاس کے مکینوں کی انتہائی کوشش کے باوجود در مکنون کو اس ناخوشگواریت سے گزرنا پڑا تھا۔ اس نے اپنے لاشعور کے سگنل دینے کے باعث خود کو بہت چوکنا رکھا تھا، مگر اظہار صاحب خاصے ماہر کھلاڑی تھے۔ انہوں نے بازی جیتنے کا یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا تھا۔ گو کہ وہ اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے، مگر اس ممکنہ حادثے کے خوف سے در مکنون موت کے منہ تک جا پہنچی تھی۔ زوہا اور وہ اسے جب تک ہاسپٹل لے کر پہنچے، اظہار صاحب بما فیملی وہاں سے نکل چکے تھے۔ آصف والے حادثے کے بعد یہ دوسرا صدمہ تھا جو ان سب کو سہنا پڑا۔ تاہم سائرہ بیگم کے کہنے پر زارا اور اظہار صاحب کو اس خبر سے دور ہی رکھا گیا تھا۔
بقول ان کی بیٹی بہن کا دکھ لے کر ویسے ہی پریشان تھی۔ وہ اسے مزید ٹینشن نہیں دینا چاہتی تھی، اور ایک لحاظ سے یہ بات ٹھیک بھی تھی۔ یوں بھی یہاں کسے فرصت تھی کہ وہ یہ سب سوچتا۔ پے در پہ پڑنے والی مشکلات نے ذہن کو مفلوج کر رکھا تھا۔ اکرما چائے۔ اسے خیالات کی بہتی روح جانے کہاں سے کہاں لے گئی تھی کہ زوہا کی آواز اسے حقیقت کی دنیا میں واپس کھینچ لائی۔ تھینکس، پھیکی سی مسکراہٹ لبوں پر لاتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ اٹس فائن، وہ بھی یوں ہی مسکرا دی تھی۔ پھر یکدم سنجیدگی نے اس کے چہرے سے مسکراہٹ چھین لی تھی۔ کل شام سے لے کر رات تک وہ سب اس قدر ڈسٹرب اور مصروف رہے کہ کوئی کسی سے کوئی بات کر ہی نہیں سکا۔ اکرما کی چھٹیاں ختم ہو چکی تھیں، لہٰذا صبح اسے بہر طور انسٹیٹیوٹ جانا تھا۔ واپسی پر وہ ہاسپٹل گیا تھا، اور اب وہاں سے لوٹا تو یہ لائٹر اس کی کل کی تمام الجھنوں کو سلجھا کے، اس کے گمان کو یقین بخش کے اس کے سوالات کا جواب بن گیا تھا۔ اکرما تم کیا سوچ رہے ہو اتنی دیر سے؟ میں نے کچن کی ونڈو سے دیکھا، تم کتنی ہی دیر سے گمسم بیٹھے ہو۔ سب ٹھیک ہے نا؟ ہاں، اس نے گہری سانس بھر کر کپ لبوں سے لگا لیا، اور زوہا اس دوران اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے اس کی سوچ کا عنوان پڑھنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اس کی نظروں کا ارتکاز ٹیبل کی طرف دیکھ کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ ارے اجی بھائی کا لائٹر تو یہیں رہ گیا اکرما۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر لائٹر اٹھا لیا تھا۔ اکرما نے سر ہلا دیا۔ تمہیں کہاں سے ملا یہ؟ واچ مین نے لا کر دیا۔ اجی بھائی ڈھونڈ رہے ہوں گے اسے، زوہا نے لائٹر کو آن آف کرتے ہوئے افسوس سے کہا۔ کوئی مسئلہ نہیں، یہ میں انہیں کوریئر کروا دوں گا، تم اسے میرے کمرے میں رکھ دینا۔ ماتھے پر شکنے لیے اس نے کہا تو زوہا نے غائب دماغی سے سر ہلا دیا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، جسے زوہا کی فکر مند آواز نے توڑا۔ مجھے دوری کی فکر ہے اکرما، کیا ہو گیا ہے اسے اچانک؟ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ کوئی شدید صدمہ یا حد درجے کا خوف سبب بنا ہے اس نروس بریک ڈاؤن کا۔ لائٹر واپس ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہ فکر مندی اور افسردگی سے کہنے لگی تھی۔ تمہارا کیا خیال ہے، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ زوہا بہت پریشان تھی، بے اختیار آنسو اس کے رخساروں پر بہہ نکلے۔ کاش کہ میں تمہیں وجہ بتا سکتا۔ اس نے سر جھٹکتے ہوئے سوچا اور پھر زوہا کی طرف دلاسا دینے والے انداز میں دیکھ کر افسردگی سے مسکرا دیا۔ وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، تم بس دعا کرو۔ چچا جان اور دادی کے لیے یہ دوسرا شوق ہے۔ چچی جان بھی آصف اور ردا کی وجہ سے بہت اپسیٹ ہیں۔ ایسے میں تم ہی ان سب کی ڈھارس ہو، پلیز زوہا ہمت کرو۔ کپ میز پر رکھ کر وہ ہمت دلانے والے انداز میں بولا۔ زوہا کے لیے اس کی تسلی نے مہمیز کا کام کیا اور وہ یکدم ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو پڑی۔ کیا ہو گیا ہے اکرما؟ کس کی نظر لگ گئی اس گھر کی خوشیوں کو؟ آصف جیسا خوش باش نوجوان بستر پر جا لیٹا ہے تو ادھر در مکنون زندگی اور موت کے بیچ کے فاصلے کو ناپ رہی ہے۔ کیسے کسی کو ڈھارس دوں، میں تو خود تھک رہی ہوں۔ اپنے دوست کے سامنے وہ بے اختیار سی ہو گئی تھی۔ آج صبح ہی 7 دفتری کام سے ملائیشیا کے لیے فلائی کر گیا تھا۔ ایسے میں زوہا خود کو بے حد اکیلا محسوس کر رہی تھی۔ اکرما نے لب بھیج کر اسے سنا تھا۔ آصف کے ساتھ جو ہوا وہ ایک حادثہ تھا، لیکن در مکنون کا مجرم اس کے سامنے تھا، مگر اپنی بہن جیسی کزن زارا کا گھر وہ تباہ بھی نہیں کر سکتا تھا، اور ادھر چچا جان اور دادی کی حالت بھی اسے اذیت پہنچا رہی تھی۔ در حقیقت اس نے اپنے آپ کو کبھی بھی اس قدر لاچار محسوس نہیں کیا تھا۔ اظہار صاحب کا نام لینا شیرازی ولاس کے مکینوں کو ایک اور اذیت سے دوچار کرنے کے مترادف تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ زوہا کو بھی کچھ بتا نہیں سکتا تھا۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، تم حوصلہ رکھو۔ اس کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے اس نے بہت ملائمت سے کہا تھا۔ سچ؟ زوہا نے سر اٹھا کر اسے بہت امید سے دیکھا تھا۔ بالکل اسی لہجے میں ابھی چند دن پہلے در مکنون نے اسے یقین مانگا تھا، جب ہاسپٹل میں آصف زندگی و موت سے جنگ لڑ رہا تھا، اور اب آج یہی یقین زوہا کو در مکنون کی زندگی کے لیے درکار تھا۔ مایوسی کفر ہے، اللہ پر بھروسہ رکھو اور پلیز اٹھ کر منہ دھو۔ دادی اور چچا جان کے پاس ایسی شکل لے کر مت جانا، اسے سمجھاتے ہوئے اس نے کہا، اور اس کے ساتھ اندر آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد انہیں کھانا لے کر ہاسپٹل بھی جانا تھا، مگر اظہار صاحب کو وہ معاف نہیں کرے گا، یہ اس نے سوچ رکھا تھا۔ پیشنٹ کی حالت خطرے سے باہر نہیں، ابھی تک ہوش نہیں آیا ہے۔ 36 گھنٹے گزر جانے کے باوجود بھی ہوش نہیں آیا تو کوما میں جانے کا خدشہ ہے، اور یہ کوما 2 ہفتوں کا بھی ہو سکتا ہے، 2 ماہ کا بھی، اور اس کو زیادہ لمبا عرصہ بھی لگ سکتا ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے۔ زاویہ انصاری کی ہاسپٹل کے وارڈ بوائے سے دوران قیام اچھی سلام علیک ہو گئی تھی، اسی کے ذریعے یہ روح فرسا خبر سننے کو ملی تھی اسے۔ ابھی صبح کے 6 ہی بجے تھے کہ اس نے فون کر لیا تھا۔ کل رات اسی وارڈ بوائے سے وہ اس کی ڈیوٹی کے اوقات معلوم کر کے لوٹا تھا۔ اگلے 2 گھنٹوں میں اس کی ڈیوٹی ختم ہو جانی تھی۔ یہ معلومات اس نے آن ڈیوٹی ڈاکٹر سے حاصل کی تھی۔ اس کے ہاتھ میں پکڑا موبائل یکدم اس کے قدموں میں جا گرا تھا۔ یہ خبر تھی کہ خنجر جو دستے تک سینے میں گھونپ دیا گیا تھا۔ اسے سانس لینے میں شدید دشواری محسوس ہوئی۔ وہ گھبرا کر ٹیرس پر نکل آیا۔
یا اللہ بہت گنہگار بندہ ہوں تیرا، کل جسے خود موت کے حوالے کر کے آیا تھا آج اس کی زندگی کی بھیک مانگ رہا ہوں۔ کل اپنی جان کی فکر تھی تو آج اس کی سانسیں عزیز ہیں۔ اپنی نظر سے دیکھوں تو کچھ ایسی پستی میں جا گرا ہوں کہ نگاہ اٹھانا محال ہے، مگر پھر بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہوں۔ اس مظلوم لڑکی کے حال پر رحم فرما، اسے زندگی عطا کر میرے رب، نہیں تو میں جیتے جی مر جاؤں گا۔ اسے احساس بھی نہیں ہوا کہ اپنے حقیقی مالک سے لو لگاتے لگاتے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے، اور پھر نہ جانے کیا ہوا کہ وہ اونچا لمبا مرد دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیا تھا۔ میں اس کی حفاظت نہیں کر سکا اماں، اسے دکھ، خوف اور خدشوں سے نہیں بچا سکا میں، زاہد سے کیا وعدہ پورا نہیں کر سکا میں۔ در مکنون کو کوما میں گئے 2 ہفتے ہو چکے تھے۔ مظفر شیرازی فجر کی نماز پڑھ کر مسجد سے لوٹے تو سیدھا ماں کے پاس چلے آئے، جن کی قربت میں انہیں بڑا سکون ملتا تھا، مگر آج دل بہت اداس تھا۔ امید کا دیا ٹمٹمانے لگا تھا اب۔ وہ ماں کے قدموں میں بیٹھے ان کے گھٹنوں پر سر ٹکا کر آنسو پیتے ہوئے کہہ رہے تھے، لہجہ ٹوٹا ہوا تھا، مایوسی کی باتیں نہیں کرتے مظفر میاں، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ دیکھو تو اللہ کے کرم سے آصف میاں گھر آ گئے ہیں۔ اماں نے جیسے کوئی درد اپنے اندر اتار کر بیٹے کو جواب دیا تھا۔ آصف گو کے گھر آ گیا تھا مگر ویل چیئر پر۔ اس کا دکھ ہی کچھ کم نہ تھا، اس پر در مکنون کا کوما میں چلے جانا۔ سائرہ شیرازی کے علاوہ ہر ایک کو اس خبر نے دھچکا پہنچایا تھا، خاص طور پر مظفر صاحب کو، جنہوں نے مرتے ہوئے دوست سے وعدہ کیا تھا کہ در مکنون کو وہ ہر طرح کی خوشی دیں گے، اور اکرمہ شیرازی کو، جس نے کہیں اندر ہی اپنے لاشعور میں خود سے یہ عہد کیا تھا کہ وہ در مکنون کو ہر طرح کے حادثے سے بچائے گا۔ شیرازی ولاس کے 2 مرد اپنے وعدے پورے نہ کر سکے، خود اسی خاندان کے ایک ہوس پرست درندہ صفت مرد کی وحشت کے باعث۔ انشاءاللہ در مکنون بھی جلد گھر آ جائے گی۔ کل بھی ڈاکٹر کتنی امید افزا باتیں بتا رہا تھا۔ آپ دل چھوٹا نہ کریں۔ آنسو پیتے ہوئے اماں نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور محبت سے کہا، اولاد خواہ کتنی ہی عمر والی کیوں نہ ہو جائے، ہوتی اولاد ہی ہے۔ اس کا ذرا سا بھی دکھ ماں کو اداس کر دیتا ہے، جبکہ یہاں وہ اپنے بیٹے کو گویا زخموں سے، دکھوں سے چور دیکھ رہی تھی۔ یہ سب کیسے ہو گیا اماں، میں خود کو کیسے معاف کروں؟ مظفر شیرازی آنکھوں کو چھلکنے سے نہ بچا سکے۔ سب تقدیر کا لکھا ہے بیٹا، اسے کوئی نہیں مٹا سکتا۔ آپ کا کیا قصور ہے؟ آپ نے تو اپنی طرف سے سب اچھا ہی کیا تھا، اور دیکھنا کہ انشاءاللہ میرا رب آپ کو اس کا بہت بڑا اجر دے گا۔ وہ ٹھیک ہو جائے گی نا اماں؟ وہ جیسے نا امیدی کے دریا میں امید کا، آس کا تنکا تلاش کر رہے تھے۔ انشاءاللہ، اماں نے حقیقتاً بہت یقین سے کہا، اور تم دیکھنا مظفر، جب وہ ٹھیک ہو کر گھر آئے گی تو ہم اس کا جشن صحت بہت خوشی سے منائیں گے، اور میں نے سوچ لیا ہے کہ اسی تقریب میں اسے اپنے پوتے سے منسوب کر دوں گی۔ یہ سارا خوف اسے اکیلے پن کی وجہ سے ہے جو آج اسے موت کے منہ تک لے گیا ہے، مگر جب زندگی کا ساتھی ملے گا تو وہ خود کو اس طرح اکیلا نہیں سمجھے گی۔ باقی رخصتی جب وہ چاہے گی جب ہی کروں گی، مگر ایک مرد کے نام کی چھاؤں مل جائے گی تو پھر یہ خوف اس کا پیچھا چھوڑ دے گا، اور زمانہ بھی۔ انہوں نے جیسے دل ہی دل میں نہ جانے کیا کیا سوچ رکھا تھا۔ مظفر صاحب نے جھٹکے سے سر اٹھا کر ماں کی طرف دیکھا۔ آپ کس کی بات کر رہی ہیں اماں؟ گو کہ انہیں یقین تھا اماں نے اکرمہ کے ساتھ ہی اسے منسوب کرنے کا سوچا ہوگا، مگر جیسے دلی اطمینان کے لیے سوال کیا، سیف کی؟ دھماکہ کہیں آس پاس ہی ہوا تھا۔ مظفر شیرازی کی ہستی جیسے لمحوں میں تہو بالا ہو گئی۔ دونوں میں عمر کا بھلے ہی سال بھر کا فرق ہے، مگر سیف اس سے بڑا لگتا ہے، ماشاءاللہ۔ قد اور جسامت میں اب وہ اکرمہ کے قریب پہنچ چکا ہے، اور یوں بھی وہ در مکنون کا ہم عمر ہے۔ دونوں میں زیادہ اچھی ہم آہنگی ہو سکتی ہے، اور پھر دری اس سے مانوس بھی ہے۔ اماں نے جانے کہاں آگے تک کے خواب بن رکھے تھے۔ مظفر ابھی ماں کی روشن خیالی اور وسعت قلبی سے جہاں متاثر ہوئے، اس سے کہیں زیادہ سیف کا نام ان کی بنیادوں کو ہلا گیا۔ یہ ممکن نہیں ہے اماں، بے ساختہ ان کے لبوں سے نکلا تھا۔ لہجے اور انداز میں ایسی تڑپ تھی کہ اماں چند سیکنڈز کے لیے چپ سی رہ گئیں۔ سائرہ کی وجہ سے؟ ذرا توقف سے انہوں نے استفسار کر ڈالا تھا۔ مظفر شیرازی نے لب بھینچ کر گویا خود کو جمع کرنے کی کوشش کی۔ اذیت ان کے چہرے پر صاف پڑھی جا رہی تھی۔ سائرہ کی فکر مت کرو بیٹا، وہ سیف سے بہت محبت کرتی ہیں، سیف کی ہر بات مانتی ہیں۔ سیف کو ہم تیار کر لیں گے تو وہ اپنی ماں کو خود منا لے گا۔ آپ دیکھنا یہ اتنا مشکل نہیں ہوگا۔ سائرہ سیف کو آج تک کسی بات کے لیے انکار نہیں کر سکی۔ اماں بیٹے کی زیر و زبر ہوتی ہستی سے بے خبر سادگی سے کہے جا رہی تھی۔ نہیں اماں، ایسا کسی صورت نہیں ہو سکتا۔ مظفر شیرازی نے بے بسی سے ماں کی طرف دیکھا۔ کچھ تھا ان کے چہرے پر، اماں کے دل کو جیسے کسی آگہی نے چھوا۔ مگر کیوں مظفر؟ ان کا استفسار کڑا تھا۔ مظفر شیرازی کہیں خلاؤں میں تکنے لگے۔ کیا جواب دیں ماں کو؟
وہ جیسے درد کی کسی منزل سے گزر رہے تھے۔ کیا تم بھی دنیا سے ڈر گئے بیٹا؟ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ ایسی بات نہیں ہے اماں، وہ جیسے رو دیے۔ تو پھر انکار کی وجہ؟ بس اماں ایسا نہیں ہو سکتا، قیامت تک نہیں ہو سکتا۔ آخر کیوں؟ اگر سائرہ اور سیف راضی ہو جائیں تب بھی نہیں؟ ہاں تب بھی نہیں اماں، تب بھی نہیں، ایسا ہونا کبھی ممکن نہیں ہوگا۔ مگر کیوں مظفر بیٹا، آخر کیوں؟ کس وجہ سے؟ اماں نے جیسے اسے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ کیونکہ وہ میری بیٹی ہے اماں، در مکنون میری اور سائرہ کی اولاد ہے۔ وہ سیف کی سگی بہن ہے، آپ کی سگی پوتی ہے اماں، وہ میرا خون ہے۔ یکدم وہ ماں کے گھٹنے پر سر رکھ کر رو دیے تھے۔ اماں جیسے اس انکشاف پر ساکت سی بیٹھی رہ گئیں۔ کتنے ہی لمحے گزرے، کمرے میں چھائی خاموشی کو مظفر شیرازی کے گریہ کی آواز ضرب لگاتی رہی۔ در مکنون ان کی پوتی ہے، یہ بھیانک انکشاف ان کے اندر اذیت کی کئی میخیں ایک ساتھ گاڑ گیا۔ وہ ان کا خون ہے جو ایسے اندوہناک حادثے سے گزری ہے، جو اسی گھر میں اپنی سگی ماں کے ہاتھوں تذلیل کا نشانہ بنی ہوئی ہے، جو اپنے حق کو بھیک کی طرح وصول کر رہی ہے۔ وہ ان کی اپنی اولاد ہے، ان کے بیٹے کا خون ہے۔ یہ وہ سود ہے جو اصل سے پیارا ہوتا ہے، اور ان کا یہ سود ہی لٹ گیا۔ کس درجے کا خسارہ لکھا تھا راکم التقدیر نے ان کے حصے میں، اور انہیں خبر بھی نہ تھی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو بیٹا؟ ان کی آواز گویا کسی کھائی سے آئی تھی۔ آنسو تسبیح کے دانوں کی طرح ان کے ضعیف چہرے کی جھریوں پر بہنے لگے تھے۔ کیا واقعی یہ سچ ہے مظفر میاں؟ اماں کرب کی شدت سے بول نہیں پا رہی تھیں۔ مظفر شیرازی نے دکھ سے ماں کی طرف دیکھا اور بے بسی سے سر اسبات میں ہلا دیا۔ ہاں اماں، وہ میرا خون ہے، وہ میری سگی بیٹی ہے، جسے میں نے زاہد اور صوفیہ کے حوالے کیا تھا کہ وہ یہاں سے زیادہ سکھ اور محبت پا سکے گی، مگر میری کوئی تدبیر اسے اس تذلیل سے نہ بچا سکی اماں، نہ بچا سکی۔ مظفر شیرازی خود پر قابو نہ پا سکے، بے اختیار رو دیے۔ جی تو ڈیئر لسنر، آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر، اور یہ میرا آئیڈیا تھا، میں نے گیس کیا تھا کہ یہ در مکنون جو ہے وہ ان کی ہی بیٹی ہے، تو وہ تو جناب 100% درست نکل آیا ہے۔ شیرازی صاحب کا رویہ ہی بتا رہا تھا کہ در مکنون جو ہے وہ ان کی اپنی بیٹی ہے، اور اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شہرین جو ہے وہ حد درجہ اس کو پسند کرتی ہے، زاویار کو، اور لیکن اسے یہ بھی اندازہ ہے کہ زاویار جو ہے اس کے لیے ایسی کوئی فیلنگز نہیں رکھتا، تو وہ اپنا بھرم رکھے ہوئے ہے، ورنہ ظاہر سی بات ہے اس کا رویہ بھی جو ہے وہ صاف بتا رہا ہے کہ وہ اسے کتنا پسند کرتی ہے، اس کی جلی کٹی ہر طرح کی باتیں جو ہے وہ برداشت کر لیتی ہے، اور بہت زیادہ اس کو جو ہے نا آبزرو کرتی ہے، اس کی ایک ایک حرکت کو، ایک ایک رویے کو وہ جانچتی پرکھتی ہے۔ تبھی تو اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ در مکنون اور زاویار کے درمیان جو ہے وہ کچھ چل رہا ہے۔ ابھی تو یہی لگ رہا ہے کہ شہرین اور زاویار اور در مکنون اور اکرمہ کا کپل بنے گا، لیکن کہانی کوئی بھی رخ بدل سکتی ہے۔ زاویار بہرحال ڈیزرو نہیں کرتا در مکنون کو، اس نے جو کیا ہے وہ اس کے بعد بالکل بھی در مکنون کو ڈیزرو نہیں کرتا، اور در مکنون کے لیے یہ بہت تکلیف دہ بات ہوگی، پوری زندگی کے لیے اذیت ہوگی ایسے شخص کے ساتھ منسوب ہونا۔ لیکن کچھ کہا نہیں جا سکتا، اکرمہ اور شہرین بھی بہت سوٹ کریں گے، دونوں بہت نائس پرسن ہیں، تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، حالات کس رخ جاتے ہیں، اور کہانی کا انجام کیا ہوتا ہے۔ بہرحال فی الحال تو یہی لگتا ہے کہ اکرمہ اور در مکنون کا جو ہے وہ کپل بنے گا، اور شہرین اور زاویار کا ہی بنے گا، اور آغا جان کا ہی حکم چلے گا۔ چلیے دیکھتے ہیں کہانی آگے کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔